बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। निगरान वफाकी हुकूमत के सीनियर अहदेदार ने इस्तीफ़ा दे दिया है और मैंने आपको कहा था कि ये जो निगरान वज़ीर आज़म हैं उनके ख़ास और सबसे बड़े अहदेदार हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू निगरान वज़ीर आज़म, उनको हटा दिया गया है और उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और उनका इस्तीफ़ा मंजूर भी कर लिया है। अब इसके बाद कौन से दो बड़े इस्तीफ़े आने जा रहे हैं उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और कल मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म आया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद इलेक्शन कमीशन ने आईजी इस्लामाबाद और डीसी इस्लामाबाद को हटाने का हुक्म जारी किया और इलेक्शन कमीशन के अहकामात पर अमल दरामद ना हुआ, जिस पर निगरान वफाकी हुकूमत को एक और ख़त लिखा है और बड़े सख्त अल्फाज हैं। और इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत में मामलात तगड़े तरीके से शुरू हो गए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि नवाज़ शरीफ को सज़ा देने वाले जो जज थे, 10 साल की सज़ा एवनफील्ड रेफरेंस में 10 साल की सज़ा सुनाने वाले जज की रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और उनके वो 14 मार्च 2024 को वो रिटायर्ड हो जाएंगे। जज मोहम्मद बशीर की रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जज मोहम्मद बशीर ने नवाज़ शरीफ को सज़ा दी, आसिफ जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ तोशाखाना केस सुना, इमरान खान के ख़िलाफ़ तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड केस को भी सुना। और ये वो जज साहब हैं जिन्होंने नवाज़ शरीफ को एवनफील्ड में 10 साल की सज़ा सुनाई थी और फिर उसी नवाज़ शरीफ को जब पहले हुक्म था और जब दोबारा हुक्म था तो उसी नवाज़ शरीफ को दायमी वारंट गिरफ़्तारी फ़ौरन मुअत्तल कर दिए थे और नवाज़ शरीफ बैरून मुल्क बैठे थे और उनके वारंट गिरफ़्तारी मुअत्तल जज मोहम्मद बशीर साहब यहाँ पे बैठ के कह रहे थे और अब भी उनके पास तोशाखाना का केस है। तो उम्मीद है कि जज साहब अपनी रिटायरमेंट से पहले नवाज़ शरीफ को इसमें क्लीन चिट दे के जाएंगे और वो अपना नाम तारीख़ में रकम करवा के जाएंगे। मोअज़्ज़ज़ जज मोहम्मद बशीर साहब, जिनके बारे में मैंने आपको बताया था कि अपनी जो एहसास ज़िम्मेदारी और अपनी जो प्रोफेशनल ज़िम्मेदारी हैं वो उसके हवाले से इतने कॉन्शियस हैं कि उनकी हमशीरा की डेथ हुई और अगले रोज़ वो अदालत में बैठे थे नवाज़ शरीफ के वारंट गिरफ़्तारी और ज़मानत की दरख्वास्त को सुनने के लिए। लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा खतीजा शाह की पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जो एक अहम पेशरफ्त सामने आई वो मैंने आपको रात को भी बताया था। उसमें एक चीज़ मिस हो गई थी कि लाहौर हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत के केस में, ये वो तौहीन अदालत है जो खतीजा शाह ने दायर की थी। खतीजा शाह का उसमें ये मौक़िफ़ था कि जब मुझे 2 मुकदमात में ज़मानत मिली तो मैंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया। लाहौर हाई कोर्ट ने रिपोर्ट मंगवाई पुलिस से कि खतीजा शाह के ख़िलाफ़ कोई और मुकदमा दर्ज तो नहीं है। पुलिस ने जवाब जमा करवाया कि खतीजा शाह के ख़िलाफ़ कोई और मुकदमा दर्ज नहीं है। जब खतीजा शाह के ख़िलाफ़ कोई और मुकदमा दर्ज नहीं था तो फिर किस बुनियाद पर उनको तीसरे मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया और वो भी उस वक्त जब रिहाई की रोककार जारी हो गई तो उस पर क्यों ये दोबारा गिरफ़्तारी हुई। उस पर मैंने बताया था कि CCPO लाहौर पेश हुए थे। CCPO लाहौर ने कहा जी वो मैंने तो नहीं रिपोर्ट जमा करवाई थी, वो तो IG साहब ने जमा करवाई थी। तो फिर अदालत ने IG से रिपोर्ट नहीं तलब की, उनको ज़ाती हैसियत में तलब किया। डेट उसमें 3 नवंबर की रखी गई, जो मैं समझता हूँ कि लंबी डेट है, इस तरीके से डेट नहीं होनी चाहिए। लेकिन बहरहाल अदालत की जानिब से IG जो पंजाब है उनको बुला लिया गया है। अब वहाँ जो नीचे केस है खतीजा शाह का, उसमें जुडिशल रिमांड पर खतीजा शाह को जेल भेज दिया गया है। उसमें ज़मानत की दरख्वास्त दायर करेंगी खतीजा शाह, जैसे सनम जावेद ने दायर की हुई है। तो इस हफ़्ते में सनम जावेद और खतीजा शाह की इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों से ज़मानत हो जाएगी। तब तक 3 नवंबर को अदालत कम अज़ कम आगे के लिए ये उनसे एश्योरेंस मांग लेगी कि आपने जो रिपोर्ट जमा करवाई उसके बाद अब किसी और मुकदमे में गिरफ़्तार नहीं करेंगे और इस तरीके से उम्मीद है कि वो रिहा हो जाएं। लेकिन अभी जो हालात चल रहे हैं और जिस तरीके से कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़ा सोशल मीडिया है और यूट्यूबर्स हैं और उनके ख़िलाफ़ दोबारा से जो नए सिरे से कोई कार्रवाइयाँ शुरू की जा रही हैं, रात भी कुछ गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, तो ये चीज़ें बताती हैं कि अभी फ़िलहाल कोई मूड नहीं है रिलीफ़ देने का या इन चीज़ों को वाइंड अप करने का और अभी ये मामला आगे चलेगा। दूसरी जानिब एक अहम पेशरफ सामने आई, वो कमर बाजवा के समधी की थी, जिनको 3 दिन पहले तलब किया गया था और उनके ख़िलाफ़ FIA ने इंक्वायरी शुरू की थी। ये वो इंक्वायरी है जो पाकिस्तान की तारीख़ में तेज़ तरीन इंसाफ देते हुए ख़त्म कर दी गई है और 23 अक्टूबर को तलब किया था, 26 अक्टूबर को वो
جو FIA نے منی لانڈرنگ کی انکوائری شروع کی تھی وہ ختم بھی کر دی۔ FIA کے مطابق FIA منی لانڈرنگ سرکل لاہور نے صابر مٹھو کو، جو سمدھی ہیں سابق آرمی چیف قمر باجوہ کے، ان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 23 اکتوبر کو طلب کیا تھا، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے تھے۔ FIA نے صابر مٹھو سے ٹیکس ریٹرنز کی تفصیلات طلب کی تھیں۔ صابر مٹھو سے ملکی اور غیر ملکی اثاثوں کی تفصیلات طلب کی گئی تھیں اور ان سے 2016 سے 2023 تک کی ٹیکس تفصیلات مانگی گئی تھیں۔ FIA اینٹی منی لانڈرنگ سرکل نے بتایا تھا کہ صابر حمید کے 19 اکاؤنٹس کا انکشاف ہوا، جن میں سے 14 پاکستانی اور 5 فارن اکاؤنٹس شامل ہیں۔ صابر حمید کے 19 اکاؤنٹس میں 5.14 بلین کی ٹرانزیکشن کی گئی ہے۔ FIA نے بینک ٹرانزیکشن، بیرون ملک دوروں کا ریکارڈ طلب کیا تھا۔ صابر حمید کو ذاتی اہلیہ اور بچوں کے نام پاکستان اور پاکستان سے باہر خریدی گئی غیر ملکی کرنسی کا ریکارڈ ہمراہ لانے کی بھی ہدایت کی گئی تھی۔ جاری مراسلہ میں کہا گیا تھا پاکستان میں بیرون ملک آف شور کمپنیوں کا ریکارڈ فراہم کیا جائے۔ ذاتی حیثیت پر پیش نہ ہونے پر قانونی کارروائی کا کہا گیا تھا، لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ قانونی کارروائی کیا ہوئی، وہ پیش بھی نہیں ہوئے اور اس کے باوجود صابر مٹھو کے خلاف منی لانڈرنگ کی انکوائری کو ختم کر دیا گیا۔ اور میں اس لیے تو کہتا ہوں کہ یہ ہماری جو ملک پاکستان ہے، یہ اس کی تاریخ کی جو سب سے بڑی تیز ترین انکوائری ہے جو ہم نے دیکھی کہ اس طرح کے معاملات میں ہمارے ہاں جو نظام انصاف ہے وہ کس طریقے سے تیز ترین انصاف مہیا کرتا ہے۔ تو اب جو دوسری جانب اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم جاری کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس ایک معاملہ تھا کہ بھئی آپ پک اینڈ چوز کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن سے کہا کہ آپ جو آپ کو پسند نہیں ہیں ان کو تو آپ ہٹا رہے ہیں، اس بنیاد پہ جن کا کوئی لینا دینا بھی نہیں ہے انتخابات کے ساتھ، ان کو تو آپ ہٹا رہے ہیں کہ وہ انتخابات میں رکاوٹ بنیں گے یا صاف شفاف انتخابات کی راہ میں کوئی رکاوٹ بن سکتے ہیں، ان کو تو آپ نے یہ کیا۔ لیکن جو وہ لوگ جو سابق حکومتوں کے سینئر عہدوں پر بیٹھے تھے وہ اب تک برقرار ہیں، ان کے خلاف آپ کارروائی نہیں کرتے۔ تو الیکشن کمیشن کو وارننگ دی تھی کہ منگل والے دن تک جو کمنگ ٹیوزڈے ہے کہ آپ یا تو بلا تفریق سب کے خلاف کارروائی کریں، اگر آپ بلا تفریق کارروائی نہیں کریں گے تو پھر ہم آپ کو آپ کے جو اکا دکا آپ نے لوگوں کو ہٹایا ہے پک اینڈ چوز کا، وہ ہم پھر جو آپ کا نوٹیفیکیشن ہے اس کو معطل کر دیں گے۔ اب دلچسپ صورتحال تب بنی کہ جب یہ معاملہ آیا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 26 اکتوبر کو ایک نیا خط لکھا، پوسٹنگ آف سینئر فیڈرل گورنمنٹ آفیسر ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ ان continuation of this office letter dated 24 اکتوبر 2023 copy enclosed on the subject cited above، کہ ہم نے آپ کو 24 اکتوبر کو ایک خط لکھا تھا۔ I am directed to state that it was required to send a compliance report، کہ ہم نے آپ کو خط لکھا تھا 24 اکتوبر کو کہ IG اسلام آباد کو اور DC اسلام آباد کو ہٹایا جائے، اور اب ہم آپ کو خط لکھ رہے ہیں کہ آپ نے ابھی تک اس آرڈر پر عمل درآمد کی جو کمپلائنس رپورٹ ہے وہ نہیں جمع کروائی۔ regarding transferring of the remaining transfer posting of the remaining officers of ICT administration police who have not been transferred till the date but the same have not been received in the office، اور نہ ان کی کوئی کمپلائنس رپورٹ ہمارے پاس جمع ہوئی ہے۔ It is once again directed to transfer IG police and Deputy Commissioner ICT without further delay under intimation to this office۔ محمد فرید ہیں، ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ہیں الیکشن کمیشن کے، انہوں نے یہ کاپی چیف الیکشن کمشنر کو بھی بھیجی ہے اور باقی جو حکام ہیں ان کو بھی کاپی بھیجی ہے، اور الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ہم نے آپ کو 24 اکتوبر سے کہا ہے کہ آپ ان افسران کو ہٹا دیں، IG اسلام آباد کو اور DC اسلام آباد کو۔ ابھی تک آپ نے کمپلائنس رپورٹ نہیں جمع کروائی، عمل درآمد رپورٹ نہیں جمع کروائی۔ آپ کو آخری بار ڈائریکشن دی جاتی ہے کہ آپ ان کو عہدوں سے ہٹا کے ان کو وہاں سے ٹرانسفر کر کے جو انٹیمیشن ہے وہ بھی الیکشن کمیشن کے آفس میں جمع کروائیں اور الیکشن کمیشن کو بتائیں کہ آپ نے احکامات پر عمل درآمد کر دیا ہے۔ یہ ایک وارننگ لیٹر جاری ہوا ہے۔ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن نے یہ حکم جاری کیا ہے کہ IG اسلام آباد کو اور DC اسلام آباد کو ہٹایا جائے، کیونکہ یہ معاملہ آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے اٹھا لیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تمام وفاقی سیکٹریز کی بھی رپورٹ طلب کر لی تھی کہ اس وقت کون سے وہ وفاقی سیکٹریز ہیں جو آج بھی اپنے عہدوں پر براجمان ہیں، جو سابق حکومت کے بھی وفاقی سیکٹری تھے، ان کی تفصیل بھی طلب کر لی تھی۔ اس پر پھر حالانکہ لاہور ہائی کورٹ میں اس طرح کی بڑی درخواستیں گئیں IG کے خلاف، CCPO کے خلاف، لیکن وہاں کارروائی نہ ہوئی، تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اس کے اوپر رپورٹ طلب کی تھی۔ تو جیسے وہ رپورٹ طلب کی تو اس رپورٹ کے فوراً بعد
یہ نوٹیفیکیشن 26 اکتوبر کا جاری کر دیا گیا۔ دی پرائم منسٹر ہیز بین پلیز ٹو ایکسیپٹ ریزگنیشن ٹینڈرڈ بائی ڈاکٹر سید توقیر حسین شاہ۔ ڈاکٹر توقیر حسین شاہ جو پرنسپل سیکرٹری ہیں شہباز شریف کے بھی تھے، پہلے وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف تو تب تھے، ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کے بھی یہ ملزمان میں سے تھے جو بعد میں بری ہو گئے تھے، اور پھر اگلے مرحلے پر شہباز شریف کے وزیر اعظم کے طور پر یہ پرنسپل سیکرٹری رہے، اور اب نگران وزیر اعظم کے تھے۔ فرام دی پوسٹ آف پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ود ایفیکٹ فرام 31/10/2023 بائی ریلیکسنگ دی کنڈیشن آف نوٹس فار اے پیریڈ آف 1 month، کہ جو ایک کنڈیشن ہوتی ہے کہ جی 1 ماہ کے اندر آپ نے پہلے نوٹس دینا ہوتا ہے، اگر آپ نے استعفیٰ دینا ہے تو 1 ماہ پہلے آپ نوٹس دیتے ہیں اور پھر استعفیٰ دیتے ہیں۔ تو سید توقیر شاہ نے ڈائریکٹ استعفیٰ دیا ہے اور نگران وزیر اعظم نے اس کو منظور بھی کر لیا ہے، اور جو 1 ماہ کیا تھا جو ایک کنڈیشن تھی کہ 1 ماہ پہلے نوٹس دینا ہے، اس کو بھی ریلیکس کرتے ہوئے ان کا ریزگنیشن 31/10 سے وہ پرنسپل سیکرٹری کے عہدے پہ نہیں ہوں گے، ان کا جو استعفیٰ ہے وہ منظور کر لیا گیا ہے۔ اب اگلی باری فواد حسن فواد اور عہد چیمہ کی ہے، اور منگل تک کا ٹائم ہے الیکشن کمیشن کے پاس۔ الیکشن کمیشن احکامات جاری کر رہا ہے، اور آگے سے وفاقی جو نگران وفاقی حکومت ہے وہ ماننے کو تیار نہیں ہے، اور معاملہ بڑا دلچسپ ہوتا جا رہا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔